अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे दुनिया में 139वें रैंकिंग पर अ, शामिल पाकिस्तानी अदलिया। बिन-अल-अक़वामी सतह पे मयार देखें, रैंकिंग देखें और फिर शहबाज हुकूमत का अपने हक में फैसले या क्या तरीक़ाकार नवाज़ने के लिए कौमी ख़ज़ाने के तिजोरी खोली गई, इनामात की, मराहत की बारिश की गई। आखिर क्यों? प्लान क्या है? इस पे बात करेंगे। और नए चीफ जस्टिस साहब के आते ही इजलासों पे इजलास, इजलासों पे इजलास, लेकिन अभी तक कुछ खातिर खा या प्रैक्टिकल कुछ नजर नहीं आया। सबसे पहले बात करेंगे कि बिन-अल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तानी अदलिया का नंबर 139 139वें नंबर पे है पाकिस्तानी अदलिया। वैसे भी हम कहते हैं, कोई कहता है ये इमरानदार जजेस है, कोई कहता है ये शरीफदार जजेस है, कुछ कहता है ये जरदारीदार जजेस है, कुछ कहता है ये पिंडीदार जजेस है। मोस्ट प्रोबेबली ये पिंडीदार जजेस ही होते हैं। बहुत कुछ कुछ शुमार के कुछ गिने चुने लोग होते हैं जो आइन पसंद और ईमानदार जजेस होते हैं। बाकी कुछ इमरानदार, कुछ नवाजदार, कुछ जरदारीदार और कुछ एस्टेब्लिशमेंट दार जजेस होते हैं। और इसी वजह से पाकिस्तानी अदलिया बिन-अल-अक़वामी सतह पे 139वें नंबर पे। शहबाज हुकूमत का जो नया कारनामा है, एक तरफ 26वें आईनी तरमीम के जरिए जुडिशल इख्तियारात को लगाम डालना, उसको खींचना, ये कोशिश की गई और दूसरी जानिब एक बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किए गए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के लिए कौमी खजाने या तिजोरियां खोली गई। ये बारिशें, ये इनामात किस खाते में? जो नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस, यानी कि लोअर जुडिशरी फिर न इधर की रही न उधर की रही। उसमें यह है कि तनख्वाहों और हाउस रेंट की मद में इजाफा देखिए। पहले सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज को माहनामा 65,000 रुपया हाउस रेंट, यानी कि घर के किराए की मद में मिलता था। अब वो पैसे 65,000 से बढ़कर 3.5 लाख कर दिए गए। यानी कि एक जज, वो सुप्रीम कोर्ट के हो या हाई कोर्ट के हो, उसको 3.5 लाख रुपए सिर्फ और सिर्फ घर के किराए की मद में मिलेंगे। फिर उसके बाद जो जुडिशियल अलाउंसेस थे, यानी कि बाकी जो उनकी तनख्वाही थी, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के वो 3,42,000, यानी 3.5 लाख के लगभग ये जुडिशियल अलाउंसेस होते थे। अब इस पे इतना बड़ा छक्का कि वो जो 3.5 लाख के लगभग जुडिशियल अलाउंसेस थे, अब वो तकरीबन 11 लाख, यानी कि 10,90,000, 11 लाख के लगभग अब सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की तनख्वाह होगी। इसके साथ साथ 3.5 लाख हाउस रेंट और एक एक जज की राउंड फिगर 15 लाख। बाकी चीजों को थोड़ा बहुत ऐड करके जो, लेकिन मेन जो चीजें जिनकी नोटिफिकेशन हुई है वो दो चीजें, हाउस रेंट और सैलरीज। तो इन दो चीजों के मुताबिक हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद, जो माहनामा तनख्वाह है, वो तकरीबन 15 लाख बनती है। इनका काम क्या है? पाकिस्तानी तारीख में जुडिशरी के कोई ऐसा वाकया तो बताए जो आइन पसंद हो या आइन के साथ खड़ा हो। पेंडेंसीज रेट आप चेक करें कितने हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में, लोअर कोर्ट्स में कितने हैं, हाई कोर्ट्स में कितने हैं, सुप्रीम कोर्ट में कितने हैं। पेंडेंसीज, ज़ेर इल्तिवा मुकदमात के अंबार खड़े होते हैं और एक जज 15 लाख रुपए तनख्वाह लेगा। भीख मांगने वाला मुल्क अपने जज को 15 लाख तनख्वाह देगा। कहां से आएगा? कैसे आईएमएफ के कर्जे उतारेंगे? कैसी चीजें महंगाई से जो है बच जाएगी? कैसे चीजें सस्ती होगी? बिजली, गैस, आटा, चीनी, चावल, दाल, चाय, जो भी चीजें हैं, रोजमर्रा की अशिया जो खुदनोश है या आम जरूरियात की जो चीजें हैं, वो कैसे कम होगी जब आप एक जज को, जिसकी कोई कारकर्दगी ही कोई नहीं है, पूरी दुनिया के आलमी रैंकिंग में वो 139वें नंबर पे आते हैं, और आप उनको 15 लाख महीना तनख्वाह दे रहे, कि ये तनख्वाह आप अपनी जेब से दे रहे या इसी रियासत पाकिस्तान की कौमी खजाने से और इसी पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम के टैक्सों से दे रहे हैं। अब मैं ये भी मानूंगा कि कोई एक बंदा
جو بڑے بڑھ کے مار مار کے ہر چیز کو موسٹلی یہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ یا ادھر ویسی میڈیا کے لیے کوئی چیلنج تو کرے نا اس نوٹیفیکیشن کو, اور کوئی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کا جج غیرت تو کرے اور اس کو معطل کرے نا اس کو. نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہونا, کیونکہ یہ جج کی ذاتی مفاد ہے, یہ میاں شہباز اور اسٹیبلشمنٹ کی ذاتی مفاد ہے. اختیارات ختم کر دیے, کم کر دیے کیونکہ ان کی وہ مفاد ہے, ان پہ بارش کر دیے کیونکہ ان کی یہ مفاد ہے. ججز بھی خوش, حکمران بھی خوش, اسٹیبلشمنٹ بھی خوش, روئے چیخے پٹے پاکستانی عوام, تمہاری مقدر میں یہ لکھا ہے. دوسری جانب کیا کہے پھر بندہ. لیکن خیر, ابھی جو یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو جوڈیشل اختیارات کو کم کر دیے گئے, آئینی بینچز بنائے گئے, فلاں کیا ٹنگا کیا, سینئر ججز کو سپرسیڈ کیا, اس طرح کے. اب ظاہر ہے ججز کو منانا بھی ہے, کیونکہ ظاہر ہے ججز کچھ تقسیم ہے سپریم کورٹ میں بھی, ہائی کورٹ میں بھی. تو یہ پیکج انہوں نے اعلان کر دیا. اب اسی طریقے سے ان کو منانے کا کچھ نہ کچھ راستہ تو ڈھونڈنا پڑے گا. لیکن آج چیف جسٹس 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اسی تناظر میں منتخب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی روزانہ میٹنگز کرتے ہیں, لیکن لیٹے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے نیچے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, جو آپ لوگ کرتے رہے, میں صرف اجلاسیں بلاتا رہوں گا, میں صرف میٹنگ کرتا رہوں گا, باقی میرا کوئی کام نہیں. آج انہوں نے مختلف میٹنگز کی. اچھا, ایک جانب جج کی تنخواہ پر ہیڈ 15 لاکھ پہ تو یہ خوش ہوں گے, لیکن آج ایک میٹنگ ہوئی سپریم کورٹ میں, اور اس میں پاکستان کے تقریباً 3496 یعنی کہ 3500 مالیاتی مقدمات, جن کی کل لاگت ہے تقریباً 97 ارب روپیہ, وہ پاکستان کی سپریم کورٹ میں یہ مقدمات زیر سماعت ہیں. 97 ارب مالیاتی مقدمات جس کا سپریم کورٹ نے فیصلہ نہیں کرنا. کیوں؟ پینڈنسیز تو بڑھے گی. کیوں؟ کوئی عمران دار جج ہے, کوئی نواز دار جج ہے, کوئی زردار خان جج ہے, کوئی اسٹیبلشمنٹ دار جج ہے. آئین پسند تو کوئی ہے نہیں, کسی کو یہ پسند, کسی کو وہ پسند, کسی کو وہ پسند. باقی پاکستان جانے, پاکستان کا کام جانے. انہوں نے اپنی مراعات اور تنخواہوں سے لینے دینا ہے, وہ قاضی کی شکل میں ہو, بندیال کی شکل میں ہو, ثاقب نثار کی شکل میں ہو, یا ابھی موصوف یحییٰ آفریدی کی شکل میں ہو. انہوں نے پاکستانی قوم کا کچھ نہیں کرنا, اس ریاست کا کچھ نہیں کرنا, صرف ٹوپے ڈرامے کرنے ہیں. 97 ارب کے مالیاتی جو کیسز ہے, یہ کون ذمہ دار ہے؟ یہ سپریم کورٹ کے تمام ججز ذمہ دار ہیں, اور یہ صرف سپریم کورٹ میں ہے, تو پھر باقی کورٹس میں کتنے ہوں گے؟ اور اس پہ جو ہے چیف صاحب نے بڑے تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ جلد از جلد ان کیسز کو نمٹایا جائے. جب پھر دوسرا ایک اجلاس ہوا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو سپریم کورٹ میں آئینی بینچ بنا, تو اس حوالے سے سندھ ہائی کورٹ سے آغاز کیا جائے گا, کیونکہ بلاول نے 26ویں آئینی ترمیم کے لیے بھاگ دوڑ کی تھی. تو سندھ ہائی کورٹ سے اب آئینی بینچ بنانے کا آغاز کیا جائے گا. یہ بھی ہو گیا. اور تیسرے نمبر پہ جو انسداد دہشت گردی عدالتیں ہیں پاکستان میں, ان کے آج ججز کے ساتھ بھی چیف جسٹس کی ملاقات ہوئی, اجلاس میں شرکت کی. پروسیکیوٹرز نے, وکلاء نے, ججز نے, ایڈمن ججز نے. یہ چیف جسٹس کی تیسری میٹنگ. ایک سندھ میں آئینی بینچز کے حوالے سے میٹنگ بلایا, ایک مالیاتی معاملات کے حوالے سے, اور ایک یہ اے ٹی سی کے حوالے سے. اب اس میں تقریباً 2300 کیسز پورے پاکستان میں انسداد دہشت گردی عدالتوں میں 2300 کیسز زیر سماعت ہیں, اور اس میں سب سے زیادہ سندھ, تقریباً 1300 کے لگ بھگ کیسز وہاں پہ زیر سماعت یا زیر التوا پڑے. اب یہ چیز تو چلو ٹھیک ہے کہ چیف جسٹس صاحب آئے اور وہ میٹنگ شیٹنگ بلا کے اور کچھ ڈیٹا جو ہے وہ منظر عام پہ لا ہی جاتا ہے, لیکن اس کے لیے پریکٹیکل کوئی گراؤنڈ ورک چاہیے. کیسے نمٹانا ہے, کیسے ختم کرنے, پینڈنسیز ریٹ کو کیسے اوور کم کرنا. ابھی 17 کے بجائے آپ کے پاس 17 مزید ججز آنے ہیں, آپ نے 34 ججز ہوں گے. پھر آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ آئینی بینچز کے جو 7 ججز ہیں ان کو تو آپ آئینی بینچ میں ڈال دیا, اب تو وہ آئینی معاملات ادھر دیکھیں گے, اور آئینی معاملات تو اتنے ہیں نہیں. لیکن جو باقی مقدمات ہیں اس کے لیے تو ابھی آپ کے پاس 7 نکالے 34 سے تو 27 ججز ہوں گے, اور 29 ججز ہوں گے. 2 آپ کے پاس آلریڈی ڈھاک میں ہیں, 29 ججز آپ کے پاس ہوں گے, تو وہ پینڈنسی ریٹ کو مکائے اگر کرنا چاہتے ہیں. لیکن اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ قاضی نے بڑے بڑکے ماری تھی اور ہم نے دیکھ بھی لیا, کچھ بھی نہیں کیا, بلکہ اس ملک میں سیاسی عدم استحکام قاضی کی وجہ سے آئے, جوڈیشری کا عدم استحکام قاضی کی وجہ سے. اب دیکھتے ہیں کہ موجودہ نئے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کیا کرتے ہیں. 139ویں رینک پر پاکستانی جوڈیشری کا نام
برقرار رہے گا یا اس رینک میں کچھ تنزلی ہو سکتی ہے اور یا ترقی بھی ہو سکتی ہے؟ ان تین چیزوں کا جواب چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی کارکردگی کے ساتھ جڑے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی آج کی اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔